Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گورنر کے سامنے اس کا بیٹا کوڑے کھاتا ہے. حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ امیر المومنین عمر بن خطاب کے عہد خلافت میں مصر میں حاکم تھے. مصر کا ایک آدمی امیر المومنین عمر بن خطاب کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کی، اے امیر المومنین، میں ظلم سے آپ کی پناہ مانگتا ہوں. تم نے ایسے آدمی کی پناہ حاصل کی جو تمہیں پناہ دے سکتا ہے. مصری بولا، میں نے حضرت عمر بن عاص کے بیٹے کے ساتھ دوڑ میں مقابلہ کیا، میں اس سے آگے بڑھ گیا تو مجھے کوڑے مارنے لگا اور کہنے لگا، میں شریف خاندان کا بیٹا ہوں. یہ شکوہ سن کر حضرت عمر بن خطاب نے مصر کے حاکم حضرت عمر بن عاص کو خط لکھا کہ وہ اپنے بیٹے کے ساتھ تشریف لائیں. عمر بن عاص اپنے بیٹے کے ساتھ امیر المومنین عمر بن خطاب کی خدمت میں حاضر ہوئے تو امیر المومنین نے پوچھا، مصری کدھر ہے؟ وہ سامنے آیا تو کہا، یہ کوڑا لے اور مار. امیر المومنین کہتے جا رہے تھے، شریف خاندان کے بیٹے کو مارو. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، مصری نے عمر بن عاص کے بیٹے کو کوڑے لگائے اور اللہ کی قسم بہت مارا، اور ہم اس کی پٹائی چاہتے بھی تھے لیکن مصری برابر مارے جا رہا تھا، حتیٰ کہ ہماری خواہش ہوئی کہ اب اس کی پٹائی بند ہو جائے. پھر امیر المومنین عمر بن خطاب نے مصری سے فرمایا، کوڑا عمر بن عاص کی کتن یعنی گنج پر لگاؤ. مصری نے عرض کی، اے امیر المومنین، ان کے بیٹے نے میری پٹائی کی ہے اور میں نے اس سے قصاص لے لیا. پھر امیر المومنین عمر بن خطاب عمر بن عاص کی طرف متوجہ ہوئے اور فرمایا، تم نے لوگوں کو کب سے غلام بنا رکھا ہے جبکہ ان کی ماؤں نے انہیں آزاد جنا تھا. عمر بن عاص نے عرض کی، اے امیر المومنین، مجھے اس معاملے میں کچھ بھی خبر نہیں اور نہ یہ میرے پاس شکایت لے کر آیا تھا. اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو کمنٹس کریں، لائک کریں اور اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو بآسانی مل سکے. اللہ حافظ.